بسم الله الرحمن الرحيم تیری ہر ادا ہے پیار. عربی زبان میں جتنے حروف ہیں اور ہر حرف سے جو صفت کا لفظ بنتا ہے وہ صفت اللہ نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمایا. دوبارہ سنیے، عربی زبان کے اندر جتنے حروف ہیں ہر حرف سے جو صفت بنتی ہے وہ صفت اللہ نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمائی. آئیے ذرا غور کیجئے کہ جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام دنیا میں تشریف لائے، الف بولی، دنیا میں احمد آ گئے، امی آ گئے، اولا آ گئے، اب تحی آ گئے، دنیا میں امین آ گئے، اول آ گئے، با بولی، دنیا کے اندر بشیر آ گئے، باطن آ گئے، تا نے کہا، دنیا میں تنویر آ گئے، تہامی آ گئے، سا نے کہا، دنیا میں ثاقب آ گئے، جیم بولی، دنیا میں جواد آ گئے، جمیل آ گئے، ہا بولی، حامد آ گئے، حبیب آ گئے، حافظ آئے، حکیم آئے، حجازی آئے، حامیم آئے، حبیب آئے، حق آئے، حاشر آئے، حفی آئے، خو بولی، دنیا میں خاتم النبیین آ گئے، خاشع آ گئے، خلیل آ گئے، دال بولی، دنیا میں داعی آ گئے، داعین اللہ بإذنہ وسراجا منیرا، زال بولی، دنیا میں زکی آ گئے، رو بولی، دنیا میں رسول آ گئے، رحمت للعالمین آ گئے، رشید آئے، رفیق آئے، رؤوف آئے، رحیم آئے، زا بولی، دنیا میں بیت اللہ کے زائر آ گئے، سین بولی، سید آ گئے، سراج آ گئے، شین نے کہا، شافع آ گئے، شکور آ گئے، شہید آ گئے، شبیر آ گئے، شاہد آ گئے، صاد بولی، دنیا میں صفی اللہ آ گئے، زود بولی، دنیا میں زامن آ گئے، تو نے کہا، طیب آئے، طاہر آئے، طہا آئے، توسین آئے، زا نے کہا، دنیا میں ظاہر آ گئے، عین بولی، عبداللہ آ گئے، عزیز آ گئے، عادل آ گئے، عاقب آ گئے، غین بولی، دنیا میں غیور آ گئے، فا نے کہا، دنیا میں فاتح آ گئے، قاف بولی، دنیا میں قاسم آ گئے، قاری آ گئے، قبی آ گئے، قریشی آ گئے، قریب آ گئے، چھوٹی قاف نے کہا، کفیل آ گئے، کامل آ گئے، لام نے کہا، دنیا میں لئیک آ گئے، میم بولی، محمد آ گئے، محمود آ گئے، مدثر آ گئے، مزمل آ گئے، متین آ گئے، مجیب آ گئے، دنیا کے اندر منیر آ گئے، مصطفیٰ آ گئے، منصور آ گئے، ماہی آ گئے، مجتبیٰ آ گئے، مطہر آ گئے، مذکر آ گئے، دنیا کے اندر مطیع آ گئے، مامون آ گئے، نون بولی، دنیا میں نذیر آ گئے، ناشر آ گئے، ناصر آ گئے، واو بولی، دنیا کے اندر وکیل آ گئے، ولی آ گئے، ہا نے کہا، دنیا میں ہادی آ گئے، ہاشمی آ گئے، حمزہ نے کہا، دنیا میں آخر آ گئے، عامر آ گئے، یا بولی، دنیا میں یاسین آ گئے، یتیم آ گئے. اللہ نے قصہ ختم کر کے کہا، الم یجدک یتیمن فآوا، اے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے آپ کو یتیم پایا، ہم نے آپ کو ٹھکانہ دیا، کونین کا والی بنا دیا. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت اس پوری کائنات کے لیے سعادت تھی. اللہ رب العزت ہمیں آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی ان تمام صفات کو اپنے اندر سمیٹنے کی توفیق عطا فرمائے. ہم ایک ایک سنت سے اپنے آپ کو مزین کریں، سر کے بالوں سے لے کے پاؤں کے ناخنوں تک اپنے آپ کو سنت سے مزین کر لیں، حتیٰ کہ جب ملک الموت آئے، دل کو ٹٹولے تو عشق نبوی سے بھرا نظر آئے، جسم کے جس عضو کو ٹٹولے سنت نبوی سے سجا نظر آئے. اس محبت میں ہم اس دنیا سے جدا ہوں اور قیامت کے دن آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں حوض کوثر کا جام نصیب ہو.